حدیث نمبر 178 آمش نے اسماعیل بن رجا سے انہوں نے اپنے والد رجا بن ربیعہ سے انہوں نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے نیز آمش نے قیس بن مسلم سے انہوں نے طارق بن شہاب سے اور انہوں نے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروان کا مذکورہ بالا واقعہ اور ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی حدیث جو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی اسی طرح بیان کی جس طرح شعبہ اور سفیان نے بیان کی۔